तमाम देखने व सुनने वाले मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल पर खुश आमदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, हो सकता है कि आपने या रब्बना का वजीफा अपनी जिंदगी में कई बार पढ़ा होगा, लेकिन आज मैं अपने भाइयों, अपनी माओ बहनों को एक खास तरतीब से, एक खास तरीके से पढ़ने वाला या रब्बना का एक बहुत ही खास और पावरफुल वजीफा बता रहा हूँ। आपको सिर्फ 11 बार या रब्बना पढ़ना है और इसके फायदे, इसके करिश्मे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, ये इतना पावरफुल अमल है कि 10 मिनट में असर कर जाता है। ये अमल करते ही आप अपने घर में जिधर भी देखोगे, जहां भी नजर डालोगे, वहां पैसा ही पैसा होगा। आज मैं अपने भाइयों बहनों को या रब्बना का वो प्यारा वजीफा बताने लगा हूँ जिसको लाखों लोगों ने पढ़कर अपने हालात को बदला है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आप लोग दुनिया के किसी कोने में हैं, कहीं से भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आज मैं आपको या रब्बना का वो खास और पावरफुल वजीफा बताकर जाऊंगा जिसने ढेर सारे लोगों की जिंदगी को बदला है। लोगों ने मुश्किल में, बुरे हालात में ये अमल जब भी पढ़ा तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा करम हुआ, अल्लाह का ऐसा फजल हुआ, ऐसा रहम हुआ। मेरे प्यारे दोस्तों, ये अमल ऐसा पावरफुल अमल है कि अगर आप लोगों के ऊपर लाखों का भी कर्ज है, ये अमल ऐसी ऐसी बहनों को बताया गया है जिन पर लाखों का कर्जा था, उनके कर्जे अदा हो गए। आप यकीन करें, उनकी जिंदगी बेहतर हो गई, उन्हें कर्जों से छुटकारा मिल गया और उनके पास दौलत ही दौलत आ गई। ये अमल 10 मिनट में असर कर जाता है। ये प्यारा सा अमल, ये प्यारा सा वजीफा पैसों का बंदोबस्त करवा देगा। फौरन आप या तो खुद पैसे अदा करोगे या कर्जदार कर्जे मुआफ कर देंगे या फिर कर्ज अदा होने के कोई असबाब बन जाएंगे, रास्ते निकल जाएंगे। अगर आपको घर के खर्चों के लिए, घर के मामलात के लिए या अपने हालात के लिए अर्जेंट पैसों की जरूरत है तो आप सिर्फ इस प्यारे से अमल को पढ़ के देख लें। इंशाअल्लाह इस वजीफे को पढ़ते ही आपके हालात बदल जाएंगे और दौलत वाले हाथ गैब से दौलत लेकर हाजिर हो जाती हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, मैं आपको किसी बंदे से मांगने के लिए नहीं कह रहा, मैं आज आपको वो तरीका बता रहा हूँ, आज मैं आपको वो वजीफा बता रहा हूँ। या रब्बना को पढ़ने का वो खास अमल देकर जाऊंगा। इंशाअल्लाह आप देखेंगे। आपसे गुजारिश है कि आप हमारी बातों को ध्यान से सुने, वीडियो को शुरू से लेकर पूरा आखिर तक देखें, क्योंकि ये वजीफा हमारे बताए गए तरीके और तरतीब से ही पढ़ना है। अगर आप वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे, वजीफे को पूरा नहीं समझेंगे तो आपका वजीफा कैसे होगा, फिर हो सकता है आपको फायदा भी ना हो। इसलिए आप पूरे यकीन से, पूरे तरतीब से वजीफे को करें और वीडियो को ध्यान से पूरा शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें। आप कहीं से भी इस वीडियो को देख रहे हो, आपको बस इस वीडियो को पूरा देखना है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, मेरे कहने से ये अमल आप जिंदगी में एक बार पढ़कर देख लें। अगर ये अमल आप पर असर ना करे तो आप मेरा गिरेबान पकड़ लेना। मेरे दोस्तों, भाइयों, मेरी माओ बहनों, इस अमल की इजाजत आम है, ये वजीफा हर कोई कर सकता है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, वीडियो को भगा करके, स्किप करके ना देखें, आगे मत बढ़ें, एक एक बात ध्यान से सुने, एक एक चीज अच्छे से समझें, क्योंकि अमल का कोई तरीका छूट जाएगा, अमल सही से नहीं आप करेंगे और फायदा नहीं होगा तो फिर आप मुझे शिकायत मत कीजिएगा कि वजीफा समझ नहीं आया या वजीफा असर नहीं हुआ। मेरा एक एक लफ्ज, मेरी हर एक बात, एक एक जुमला मैं बच्चों की तरह समझाऊंगा, अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, इसकी वजह ये है कि ऐसा मौका बार बार नहीं मिलता। अगर आपने इस मौके को जाया कर दिया तो हो सकता है आप पूरे साल पछताएं।
اب آپ کو کرنا کیا ہے؟ تو میرے بھائیوں میری ماؤں بہنوں دیکھیں، آپ کے پاس سال کے پورے 365 دن موجود ہیں، اور اس عمل کو پڑھنے کے لیے کسی بھی قسم کی کوئی بھی پابندی نہیں۔ آپ کہیں بھی اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ آپ چاہیں تو اپنے گھر میں پڑھ لیں، مسجد میں پڑھ لیں، یا اپنی دکان میں پڑھ لیں، آفس میں پڑھ لیں، اپنے بستر پر پڑھ لیں، بیڈ پر پڑھ لیں، کرسی پر، صوفے پر، چٹائی پر، جائے نماز پر، کہیں بھی پاک صاف جگہ پر بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ اپنے دفتر میں پڑھ لیں، آفس میں پڑھ لیں، جہاں دل کرے پڑھ لیں۔ لیکن یاد رکھیے گا، یہ عمل آپ کو اللہ کی ذات پر پورا یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے پڑھنا ہے۔ اگر آپ بے دلی سے پڑھیں گے، بے ترتیبی سے پڑھیں گے، تو عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ یقین سے نہیں پڑھیں گے، دل میں شک شبہات رکھیں گے، یا صحیح طریقے سے نہیں پڑھیں گے، یا دھیان سے نہیں پڑھیں گے، تو ایسے میں آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ بس اللہ تعالی کی ذات پر پورا بھروسہ رکھ کر عمل پڑھیں، پھر دیکھیں کیسے کرشمہ ہوتا ہے، کیسے کمالات ہوتے ہیں۔ اگر لاکھوں کا قرض ہے تو انشاءاللہ سارا قرضہ ادا ہو جائے گا۔ اگر بے اولاد ہیں تو انشاءاللہ نیک و صالح اولاد ہوگی۔ اگر اولاد میں بیٹا یا بیٹی کی خواہش مند ہے تو انشاءاللہ بیٹا ہوگا، یا بیٹی کی خواہش ہوگی تو انشاءاللہ بیٹی ہوگی۔ یا آپ کسی سے پریشان ہیں، یا کوئی ظالم مسلط ہے، آپ اپنی شوہر سے پریشان ہیں، اپنے شوہر سے، یا آپ اپنی بیوی سے پریشان ہیں، یا آپ اپنی ساس سے پریشان ہیں، یعنی کہ آپس میں محبت نہیں، لڑائی جھگڑے ہیں، سامنے والا آپ کو پریشان کرتا ہے، آپ سے اچھے سے پیش نہیں آتا، انشاءاللہ وہ آپ کی عزت کریں گے، آپ سے محبت کریں گے، آپ سے اچھے سے پیش آئیں گے، آپ کے اوپر مہربان ہو جائیں گے، آپ کے قابو میں ہو جائیں گے، اس نیت سے پڑھ لیں تو۔ یا جو لوگ روزگار کے لیے، نوکری کے لیے، اچھی جاب کے لیے پریشان ہیں، جو بھی میرے بھائی بہن جاب چاہتے ہیں، تو میرے وہ بہن بھائی بھی یہ عمل ضرور پڑھیں، اس عمل کو ضرور کریں۔ یا آپ کوئی کام کرتے ہیں، آپ کا دکان ہے، یا آپ کوئی کاروبار کرتے ہیں، یا آپ کوئی بھی کام کرتے ہیں اور آپ کا کام نہیں چل رہا ہے، فائدہ نہیں ہو رہا، کاروبار دن بدن ٹھپ پڑتا جا رہا ہے، کاروبار میں نقصان ہوتا جا رہا ہے، تو اس عمل کو یقین سے پڑھ لیں۔ یا آپ کی دکان ہے اگر، تو ایک بار آپ اسے اپنی دکان پر بیٹھ کر پڑھ لیں۔ اگر کسی کی دکان ہے تو دکان میں خیر و برکت کے لیے میں بتا رہا ہوں، باقی آپ لوگ کہیں بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ کاروبار کے لیے، مال و دولت کے لیے، روزی رزق میں برکت کے لیے، رزق میں فراوانی کے لیے، تنگی سے چھٹکارا پانے کے لیے، بے برکتی سے، غریبی مفلسی سے چھٹکارا پانے کے لیے، مال و دولت حاصل کرنے کے لیے، یہ عمل انشاءاللہ 100% کام کرے گا۔ یہ کاروبار میں برکت اور ترقی لانے والا ایک بہت ہی طاقتور عمل ہے۔ کاروبار ترقی کرے گا، عروج فوراً ملے گا انشاءاللہ۔ دیکھیں، سب سے پہلے بات کو سمجھیں، دکان کاروبار میں برکت کے لیے آپ کو اپنی دکان پہ بیٹھ کر اس عمل کو پڑھنا ہے، اور پانی پر دم کر کے اس پانی کو اپنی دکان کے چاروں کونوں پر چھڑک دینا ہے۔ یہی کام آپ اپنے گھر میں بھی کر سکتے ہیں۔ گھر میں اس عمل کو پڑھ کے پانی پر دم کر کے، پانی بوتل میں لے لیں، جگ میں لے لیں، گلاس میں لے لیں، اور اس پر دم کر کے یعنی پھونک مار کے پانی گھر کے ہر کونے میں چھڑک دینا ہے آپ کو۔ باتھ روم، ٹوائلٹ، گندی جگہوں کو چھوڑ کر کے، ٹوائلٹ کو، باتھ روم کو، غسل خانے کو، ان چیزوں کو چھوڑ کے روم ہو، کمرے ہوں، کچن ہو، تو وہاں آپ ان کونوں میں، دیواروں پہ اونچے اونچے جگہوں پر آپ پانی کو چھڑک سکتے ہیں۔ یقین کریں پورا محلہ حیران رہ جائے گا، آس پاس کے دکاندار حیران رہ جائیں گے کہ اچانک یہ کیا ہوا۔ اس وظیفے کو سینکڑوں لوگوں کو بتایا گیا ہے، اور ایک بندہ بھی ایسا نہیں ہے جس نے یہ عمل پڑھا ہو اور آگے سے شکوہ کیا ہو کہ مجھے فائدہ نہیں ہوا۔ اگر آپ کو ارجنٹ پیسوں کی ضرورت ہے تو اس وظیفے کو ضرور کریں، یہ عمل ارجنٹ بیس پر بھی آپ کے حالات کو بدل دے گا۔ دیکھیے آپ کو کرنا کیا ہے۔ سب سے پہلے آپ سکون سے بیٹھ جائیں، اپنے گھر میں، دفتر میں، آفس میں، کہیں پر بھی بیٹھ جائیں۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، ایک سیکنڈ کے لیے بھی آپ اس ویڈیو کو سکپ نہ کیجیے، کیونکہ میں آپ کو عمل کو سمجھانے لگا ہوں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں،
اگر آپ بھی صرف 10 منٹ میں دولت مند بننا چاہتے ہو، 10 منٹ میں اپنی ہر مشکل اور پریشانی کو ختم کرنا چاہتے ہو، 10 منٹ میں ظالم کے ظلم سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہو، یعنی کہ اگر کوئی ظالم آپ پر ظلم کر رہا ہے، چاہے وہ ظالم شوہر ہو یا اور کوئی ظالم رشتہ دار ہو، تو آپ یقین کیجئے یہ عمل پڑھتے ہی وہ آپ کے قدموں میں آ جائے گا۔ یہ عمل آپ کو بس پڑھنا ہے، کچھ اور نہیں کرنا، اور اللہ پاک سے آخر میں دعا مانگنی ہے۔ ساتھیوں، میری ماؤں بہنوں، آپ دیکھیں گے اس عمل کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ اسے جتنی بار پڑھیں فائدے ہی فائدے ہیں، جتنی بار پڑھ کر جو بھی مانگیں گے آپ کو فائدے ہی فائدے ملیں گے۔ میں تو کہتا ہوں اس وظیفے کو روزانہ پڑھیں، صبح پڑھیں، شام پڑھیں، دن پڑھیں، رات پڑھیں۔ بہت ہی چھوٹا سا اور آسان سا وظیفہ ہے۔ دیکھیں، آپ سمجھیں کہ آپ کو یہ وظیفہ کیسے پڑھنا ہے، آپ کو کیا کرنا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو اس پیارے سے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیجئے اور ویڈیو کو لائک بھی ضرور کر دیجئے۔ آپ کی ایک لائک سے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، کسی کا بھلا ہو سکتا ہے، کسی کا فائدہ ہو سکتا ہے، تو اس ویڈیو کو لائک کر کے شیئر بھی ضرور کیجئے۔ سب سے پہلے آپ کو درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سی بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہے جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ جی ہاں میرے پیارے دوستوں، میری ماں بہنوں، کوئی بھی درود پاک پڑھ لیجئے۔ آپ چاہے صلی اللہ علی محمد پڑھ لیجئے یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیجئے۔ سب سے بہتر ہوگا کہ آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ کو یہاں سے ویڈیو کو پورا دھیان سے دیکھنا ہے۔ اگر ابھی تک آپ نے ویڈیو کو کاٹ کر یا سکپ کر کے دیکھا ہے تو اب ایسا نہ کریں، کیونکہ یہاں سے ہم آپ کو وظیفہ کرنے کا طریقہ بتا رہے ہیں۔ یہاں سے آپ کو پورا عمل دھیان سے سمجھنا ہے۔ میں باقاعدہ ایک ایک چیز، ایک ایک طریقہ سب آپ کو سمجھا رہا ہوں۔ کہاں پڑھنا ہے؟ آپ کا جہاں دل کرے وہاں بیٹھ کر پڑھیں، اپنے دکان میں، دفتر میں، گھر میں، جہاں مرضی بیٹھ کر پڑھیں، جہاں آپ چاہیں وہاں پڑھیں۔ آپ کو بسم اللہ پڑھ کر عمل شروع کرنا ہے۔ آپ کو شروع میں بھی پڑھنا ہے، آخر میں بھی پڑھنا ہے۔ جن بھائی بہنوں کو درود شریف یاد ہے بہت اچھا ہے، ہر مسلمان کو یاد ہوتی ہے، ہر مسلمان کو یاد ہونی چاہیے، تو آپ شروع میں بھی پڑھ لیں، آخر میں بھی پڑھ لیں۔ جن کو یاد نہیں وہ کوئی مختصر درود پاک پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وسلم، صرف اتنا پڑھ لیں، یہ بھی ایک درود پاک ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی ایک درود پاک ہے، آپ صرف اتنا بھی پڑھ لیں گے آپ کا درود پاک ہو جائے گا۔ تو آپ کو شروع میں 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ کتنی بار؟ 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے آپ کو۔ یہ پورا کا پورا وظیفہ آپ کو ضرور پڑھنا ہے۔ آپ کو اتنا پڑھنے کے بعد یا ربنا پڑھنا ہے۔ اب یا ربنا کتنی بار پڑھنا ہے یہ بھی ہم جانیں گے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماں بہنوں، اس سے پہلے آئیے ہم سب ساتھ مل کر اللہ پاک سے دعا کر لیتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، کیا پتا کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے، تو آپ بھی اس دعا میں ضرور شامل رہیے اور آمین ضرور کہیے۔ تو آئیے دعا کرتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، میلے کچیلے ہیں، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں۔ یا اللہ، ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما، ہماری، ہمارے ماں باپ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی بے حساب مغفرت فرما۔ ہم سب کے روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب خوب برکتیں عطا فرما۔ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما، ہم سب کی مشکلوں کو آسان فرما۔
जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, जितने भी लोग इस दुआ में शामिल हैं, मौला सबकी परेशानियों को दूर फरमा, सबकी हाजतों को, सबकी ज़रूरतों को पूरा फरमा, सबके रोज़े रिज़्क़ में बेपनाह बरकत अता फरमा, सबकी परेशानियों को दूर फरमा। मौला ताला जो बे औलाद हैं उन्हें नेक व सालिह औलाद अता फरमा, जो बीमार हाल हैं उन्हें शिफाए कामिला दाइमा आजिला अता फरमा, जो तंगदस्ती में डूबे हुए हैं मौला उन्हें तंगदस्ती से निजात अता फरमा, जो बेरोज़गार हैं उन्हें अच्छा रोज़गार अता फरमा, जो बरसरे रोज़गार हैं उनके रिज़्क़ हलाल में खूब खूब बरकतें अता फरमा। मेरे मालिक व मौला अज़्ज़ा व जल जो भी जिस भी मुसीबत में गिरफ्तार है उन्हें उस मुसीबत से, उन्हें उस मुश्किल से निजात अता फरमा। मेरे मालिक व मौला अज़्ज़ा व जल जिन भाई बहनों की शादियाँ नहीं हो पा रही उनके लिए अच्छे से अच्छे रिश्ते के गैब से असबाब पैदा फरमा, उनके लिए शादियों के असबाब पैदा फरमा। मौला हमने जो कुछ भी मांगा वो सब अता फरमा, जो मांगने से रह गया वो भी अता फरमा। अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमारा ईमान पे खात्मा नसीब फरमा, हम गुनहगारों की हर नेक जज़ दुआ कबूल व मकबूल फरमा। आमीन सुम्मा आमीन बिजाह नबील अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। कमेंट बॉक्स में जाइए और दिल से आमीन टाइप कीजिए। क्या पता किसकी जुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए और हम सब की हाजतें, हम सब की मुरादें पूरी हो जाएं। तो कमेंट बॉक्स में दिल से आमीन जरूर लिखिए। मेरे प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को आप ध्यान से सुनिए, वजीफे को ध्यान से सुनिए। हम तरीका बता रहे हैं, ये बहुत ही खास, बहुत ही पावरफुल वजीफा है, इसलिए अब आपको इस वजीफे को ध्यान से सुनना है, ध्यान से आपको ये वजीफा करना है। अगर थोड़ा सा भी तरीका आपसे मिस हो गया, आपने जरा सा भी वजीफा गलत पढ़ा, तो हो सकता है आपको फायदा ना हो, आपकी पूरी मेहनत आप करें लेकिन वजीफे का असर ना हो। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों आपसे कहेंगे कि वीडियो को पूरा देखिए और बातों को ध्यान से सुनिए कैसे करना है इस वजीफे को। अगर आप बेदिली से पढ़ेंगे, बेतरतीबी से पढ़ेंगे तो अमल का कोई फायदा नहीं होगा। इसलिए आपको अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन करते हुए, पूरे यकीन और पूरे भरोसे के साथ, पूरे तवक्कुल के साथ इस वजीफे को पूरा पढ़ना है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आइए जानते हैं कि ये वजीफा आपको किस वक्त में करना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, इस वजीफे को करने के लिए आपको किसी भी खास टाइम की पाबंदी करने की जरूरत नहीं है। जी हाँ, वक्त के बारे में हम आपको बता रहे हैं कि किस टाइम में आपको वजीफा करना है। आप इस वजीफे को किसी भी टाइम, किसी भी वक्त कर सकते हैं। आप सुबह कर सकते हैं, शाम को कर सकते हैं, दिन में कर सकते हैं, रात में कर सकते हैं, फजर के वक्त, जोहर के वक्त, आसर के वक्त, मगरिब के वक्त या फिर इशा के वक्त। आप किसी भी दिन, किसी भी वक्त इस वजीफे को कर सकते हैं। जी हाँ, किसी भी समय, किसी भी वक्त, साथ ही किसी भी दिन आप इस वीडियो को देख रहे हो, आप इस वजीफे को कर सकते हैं। आपको ये वजीफा सिर्फ एक दिन, सिर्फ एक टाइम, एक बार ही करना है। आप चाहें तो और भी बार कर सकते हैं, लेकिन ये सिर्फ एक दिन का ही वजीफा है। आप चाहें तो रोजाना भी पढ़ सकते हैं, आप चाहें तो सिर्फ एक दिन पढ़ लें, आपकी मर्जी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, वजीफा आपको कुछ यूं पढ़ना है कि जैसा कि हमने आपको बताया, सबसे पहले आपको 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ना है। उससे पहले ये बात जान लें कि आपका पाक साफ होना और बावुजू होना बेहद जरूरी है। यानी कि नापाकी में आप इस वजीफे को नहीं कर सकते हैं। और वजीफे से पहले वजू कर लीजिएगा ताकि आपको वजीफे की ज्यादा बरकतें मिलें और आपका वजीफा असर करे, इसलिए वजू जरूर कर लीजिएगा। और अगर आपका पहले से ही वजू है तो बहुत अच्छी बात है, आप उसी वजू से यह वजीफा पढ़ सकते हैं। तो आपका वजू है, आप पाक साफ हैं, किसी भी एक पाक साफ जगह पर बैठ जाइए। आप चाहें तो खड़े खड़े भी ये वजीफा पढ़ सकते हैं, बैठ नहीं सकते हैं, खड़े नहीं हो सकते तो लेट कर भी वजीफा पढ़ सकते हैं। लेकिन बेहतर होगा बैठ करके, जैसे नमाज के लिए हम बैठ कर अदब से नमाज पढ़ते हैं ना, जैसे नमाज का तरीका होता है बैठ जाते हैं हम, वैसे ही आप बैठ कर पढ़ें, या जैसे मन करे आप बैठ जाएं, आलती पालती मार कर बैठ जाएं, 2 जानों बैठ जाएं, जैसे बैठ सकते हो बैठ जाएं और सीधे बैठकर आप ये वजीफा पढ़ना शुरू करें। आपको करना ये है कि सबसे पहले 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। आपको अपने जहन में अपने मकसद को, अपनी हाजत को, अपनी जरूरत को रखना है और दिल में ही अल्लाह से दुआ करते रहना है। और 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपको अल्लाह तबारक व तआला का ये सिफाती नाम इस तरीके से पढ़ना है। आपको पढ़ना है या रब्बना। जी हाँ, या रब्बना, ये हो गया 1 बार, या रब्बना, ये हो गया 2 बार, या रब्बना, ये हो गया 3 बार,
یا ربنا یہ ہو گیا 4 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 5 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 6 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 7 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 8 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 9 بار، یا ربنا یہ ہو گیا 10 بار۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، ہم نے آپ کو 10 بار پڑھ کر بتایا یا ربنا، ایک بار اس طرح سے اور پڑھ لیں، 11 بار ہو گیا۔ 11 بار آپ کو یا ربنا پڑھنا ہے۔ آپ چاہیں تو 11 بار پڑھ لیں، یا بہتر ہوگا ایک ہی دن پڑھنا ہے تو بہتر ہوگا 111 بار پڑھ لیں۔ میں تو آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ 111 بار پڑھ لیں، 11 بار پڑھیں گے تو بھی وظیفہ ہو جائے گا، لیکن 111 بار پڑھ لیں، کوئی مشکل کام نہیں ہے، بالکل بھی آپ کا وقت نہیں لگے گا، اس میں بہت کم وقت میں آپ آسانی سے پڑھ لیں گے۔ یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا، اس طریقے سے 111 بار آرام سے کچھ ہی منٹوں میں آپ پڑھ لیں گے۔ اس کے بعد آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے 21 مرتبہ، جی ہاں 21 مرتبہ 21 ٹائمز آپ سورہ کوثر پڑھیں۔ سورہ کوثر ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ میرے پیارے دوستوں، یہ سورہ کوثر آپ کو کتنی مرتبہ پڑھنا ہے؟ آپ کو پڑھنا ہے پورے 21 مرتبہ۔ اس کے بعد سورہ کوثر 21 بار پڑھنے کے بعد آخر میں بھی آپ کو 3 بار وہی والی درود پاک پڑھ لینی ہے جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی، بس اتنا پڑھ لینا ہے، آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ کو اللہ پاک سے یقین کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ دل سے دعا کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ اپنے مقصد کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے، اپنی حاجتوں کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ آپ کی دعا قبول ہوگی، آپ کی حاجتیں پوری ہوں گی، آپ کی مال و دولت میں، کاروبار میں، دکان میں ترقی ہوگی، آپ کے روز رزق میں انشاءاللہ بے پناہ برکت ہوگی۔ تو اس ویڈیو کو دوسروں تک بھی ثواب کی نیت سے ضرور پہنچائیں، اچھی بات کو پھیلانا ثواب کا کام ہے، تو اسے شیئر ضرور کیجیے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔